الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله دخل الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگوں اور دوستوں اور عزیز نوجوانوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العزت کی نعمتوں میں سے بہت بڑی نعمت ایمان ہے ایمان ہے تو انسان کے پاس سب نعمتیں ہیں ایمان نہیں ہے تو بظاہر انسان کے پاس نعمتیں ہوں لیکن حقیقتاً اس کے پاس کچھ نہیں ہے ذرا تصور کریں کہ ایمان اگر ہے تو انسان کا شمار اللہ کے دوستوں میں ہوتا ہے اگر ایمان نہیں ہے انسان کا شمار اللہ کے دشمنوں میں ہوتا ہے اگر ایمان ہے تو اس کا شمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوستوں میں ہوتا ہے اگر ایمان نہیں ہے تو اس کا شمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں میں ہوتا ہے اگر ایمان ہے تو انسان کی دنیا کی زندگی اچھی ہوتی ہے اگر ایمان نہیں ہے تو ظاہری تمام نعمتوں کے باوجود انسان کی زندگی صفر اور زیرو ہوتی ہے اگر ایمان ہے تو انسان کی قبر کی زندگی سنور جاتی ہے اگر ایمان نہیں ہے تو انسان کی قبر کی زندگی جہنم بن جاتی ہے اگر ایمان ہے قیامت کے دن عزت ملنے کے چانس ہے اور اللہ سے قوی امید ہے کہ اللہ عزت مرحمت فرمائیں گے اور اگر ایمان نہیں ہے اللہ رب العزت قیامت کے دن ذلیل و رسوا کریں گے اگر ایمان ہے اللہ رب العزت کا دیدار ہوگا ایک انسان ایمان کی بدولت اپنے پروردگار کا دیدار کر سکے گا اپنے رب کو دیکھ سکے گا اگر ایمان نہیں ہے اللہ رب العزت اپنے دیدار سے انسان کو محروم کر دیں گے اگر ایمان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ قیامت میں ملے گا اگر ایمان نہیں ہے تو انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور سفارش سے محروم ہوگا اگر ایمان ہے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام سے ملاقاتیں ہوں گی اگر ایمان نہیں ہے کسی نبی سے ملاقات نہیں ہوگی
اگر ایمان ہے، صحابہ کرام سے ملاقاتیں ہوں گی، اللہ کے دوستوں سے ملاقاتیں ہوں گی، اللہ کے خاص بندوں سے ملاقاتیں ہوں گی، اگر ایمان نہیں ہے نہ کسی صحابی سے ملاقات ہوگی، نہ کسی ولی سے ملاقات ہوگی، نہ اللہ کے خاص بندے سے ملاقات ہوگی۔ اور آخر میں اگر ایمان ہے انسان کو جنت مل جائے گی، اگر ایمان نہیں ہے تو جہنم کا ٹکٹ انسان کے ہاتھوں میں دے دیا جائے گا۔ اگر ایمان ہے پروردگار کی رضا مل جائے گی، پروردگار راضی ہو جائے گا، اللہ راضی ہو جائے گا، اور اگر ایمان نہیں ہے اللہ رب العزت ناراض ہو جائیں گے، اللہ اس کو اپنی نظروں سے دور کر دیں گے، اس کو اپنے سے الگ کر دیں گے۔ ذرا تصور کریں ایمان کتنی بڑی دولت ہے، ایمان کی بدولت، ایمان کی برکت سے ایک انسان کو کیسی بڑی بڑی نعمتیں حاصل ہو رہی ہے، اور اگر ایمان نہیں ہے تو ایک انسان کتنی بڑی بڑی نعمتوں سے محروم کیا جا رہا ہے۔ لیکن آج افسوسناک بات یہ ہے کہ بہت سے اللہ کے دشمن، بہت سے پیغمبر کے دشمن، بہت سے قرآن کے دشمن، بہت سے اسلام کے دشمن، جو خود بھی ایمان جیسی دولت سے محروم ہیں، ایمان سے دور ہے، اور دوسروں کو بھی ایمان سے دور کرنے کی نہ صرف یہ کہ کوشش ہے بلکہ اس کے لیے پلاننگیں بنائی جا رہی ہے، تدبیریں اختیار کی جا رہی ہے، ایسے راہوں کو تلاش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جن راہوں کو اپنا کر، جن تدبیروں کو اپنا کر ایک ایمان والے سے بھی اس کے ایمان کو چھین لیا جائے۔ میرے مسلمان بھائیوں، آپ ذرا بتاؤ کیا ہم اپنے آپ کو ایمان سے دور کر سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنے آپ کو ایمان سے دستبردار کر سکتے ہیں؟ ایمان سے اپنے آپ کو دور کرنے کا مطلب دوسرے لفظوں میں یہ ہے کہ اپنے کریم، رحیم اور شفیق اور ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے رب کو چھوڑنا ہے۔ ایمان سے دوری کا مطلب یہ ہے کہ جس پروردگار نے انسان کو اس وقت کھلایا جس وقت وہ بھوکا تھا، جس وقت اس وقت پلایا جس وقت وہ پیاسا تھا، اس وقت کپڑا پہنایا جس وقت وہ ننگا تھا، علم دیا جبکہ وہ نادان اور جاہل تھا، نعمتیں دی جبکہ وہ نعمتوں کو استعمال کرنے کے قابل نہیں تھا۔ وہ پروردگار جو انسان سے، ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا، ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا، وہ پروردگار جو اپنے نافرمان بندوں کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں، یہ فرما رہے ہیں کہ اگر مجھ سے پیٹ پھیرنے والے بندے کو یہ پتہ چل جائے کہ میں اپنے اس بندے سے کتنی محبت کرتا ہوں، کتنا پیار کرتا ہوں، تو وہ خوشی کے مارے مر جائے۔ کیا ایک مسلمان، کیا ایک ایمان والا اپنے ایسے رحیم اور شفیق پروردگار کو چھوڑنا گوارا کر سکتا ہے؟ چھوڑنے کی تو دور کی بات ہے، ایک مسلمان تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ ایسے پیارے پروردگار کو چھوڑ دے، ایسے پیارے رب کو چھوڑ دے۔ ایمان سے دور ہونے کا مطلب ایک لفظوں میں یہ ہے کہ انسان اپنے نبی، پیارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بغاوت کا اعلان کر دے۔ وہ پیارے نبی کہ جو ہمارے لیے راتوں کو روئے،
وہ پیارے نبی کہ جنہوں نے پتھر کھا کھا کر زخمی ہو ہو کر زخموں کو برداشت کر کر کے کفار اور مشرکین کے طعنوں کو سن سن کر اپنے آپ کو مشقتوں میں ڈال ڈال کر یہ دین یہ ایمان ہم تک پہنچایا. اور جب وہ نبی اس دنیا سے جا رہا تھا اور اللہ کا فرشتہ ان کے پاس پیغام لا رہا تھا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کا پیغام ہے کہ میرے محبوب کو یہ پیغام پہنچا دیا جائے کہ میں اس کو بلانا چاہتا ہوں, اس وقت بھی وہ نبی فرما رہے ہیں کہ ذرا اللہ سے یہ معلوم کرو کہ میرے بعد میری امت کا کیا ہوگا, میری امت کو بے آسرا تو نہیں چھوڑا جائے گا, میری امت کو بے سہارا تو نہیں چھوڑا جائے گا. جو نبی جو پیغمبر ہمارے لیے اتنا پریشان ہیں, ہمارے لیے اتنا غم زدہ ہیں, ہمارے لیے اتنا فکر مند ہیں, کیا ایک مسلمان چھوڑنے کا تصور کر سکتا ہے؟ کیا ایک مسلمان سوچ سکتا ہے کہ اتنے پیارے پیغمبر سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتہ توڑ دے؟ دنیا کا کوئی مسلمان اس بات کا تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے رشتے کو توڑ لے اور منہ موڑ لے. ایمان کے چھوڑنے کا ایک مطلب یہ ہے, اللہ رب العزت نے جو کتاب انسانیت کی ہدایت کے لیے انسانوں کو عطا فرمائی تھی, جس کتاب میں انسانوں کو زندگی گزارنے کا سبق دیا گیا, جس کتاب میں انسان کو اس کے نفع کی باتیں بتائی گئی, نفع کی باتوں کا اس کو حکم کیا گیا اور نقصان کی باتوں سے اس کو روکا گیا, جو چیزیں انسان کے لیے نقصان دہ تھی اس کتاب نے ان چیزوں کو انسان کے لیے حرام قرار دیا, وہ کتاب جو قدم قدم پر ایک انسان کی رہنمائی کرتی ہے, ایک انسان کو سیدھا راستہ دکھاتی ہے, کیا مسلمان اس بات کا تصور بھی کر سکتا ہے کہ وہ اس کتاب سے منہ موڑ لے, اس سے اپنا رشتہ توڑ لے؟ دنیا کا کوئی مسلمان یہ تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ قرآن کریم سے اپنا رشتہ توڑ دے. ابھی 9 نومبر کی بات ہے, ناروے کے اندر ایک عجیب واقعہ پیش آیا. وہاں کی اسلام دشمن تنظیم نے یہ پلان بنایا کہ ہم اسلام کے خلاف ایک ریلی نکالیں. ریلی نکالی گئی اور حکومت کی نگرانی میں, انتظامیہ کی نگرانی میں وہ ریلی نکالی گئی, اور جب اس ریلی کا اختتام ہوا تو اسلام کی دشمنی کو ظاہر کرنے کے لیے انہوں نے یہ طریقہ اختیار کیا, یہ راستہ اختیار کیا کہ قرآن کریم کو اٹھایا, اس کی بے ادبی کی, اس کو کوڑے اور کرکٹ کے اندر ڈالنے کی کوشش کی, آخر میں اس کو جلانے کی کوشش کی. ایسے وقت میں کہ جب وہ پروگرام, وہ ریلی اور وہ جلوس سرکار کی اور انتظامیہ کی نگرانی میں انجام دیا جا رہا تھا, ایک اللہ کا شیر آیا اور جس کے ہاتھ میں قرآن جل رہا تھا اس کے منہ پر مکہ مار کر یہ پیغام دیا کہ ہم اگرچہ غافل ضرور ہیں لیکن اتنے غافل بھی نہیں ہوئے کہ قرآن کریم کو اپنی آنکھوں کے سامنے جلتا ہوا دیکھ لے. تم کہتے ہو ایمان چھوڑ دے, ایمان چھوڑنے کا مطلب یہ ہے قرآن چھوڑ دے. ایمان چھوڑنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے, لیکن ایمان چھوڑنے کا ایک مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو جو پیارا گھر عطا فرمایا, جو ایسا گھر, ایسا بابرکت گھر کہ جس کے اوپر ہر وقت اللہ رب العزت کی تجلیات نازل ہوتی رہتی ہے, ہر وقت اللہ رب العزت کے
عاشقین بندے اس گھر کا طواف کرتے ہیں، اس کے حجر اسود کا بوسہ لیتے ہیں، اس سے پیار کا اظہار کرتے ہیں، اس سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، اور دنیا کے اندر بسنے والا ہر مسلمان اپنے دل کے اندر یہ تمنا رکھتا ہے، یہ خواہش رکھتا ہے اللہ رب العزت مجھ کو بھی وسعت دے، میرے لیے بھی انتظام ہو اور میں جاؤں اس گھر کی زیارت کروں، اس گھر کا طواف کروں، اللہ رب العزت کی رحمتوں کو سمیٹوں۔ کیا ایک مسلمان یہ تصور کر سکتا ہے کہ وہ بیت اللہ سے منہ موڑ لے، اللہ کے گھر سے رشتہ اور ناطہ توڑ لے؟ دنیا کے لوگوں یاد رکھو، اللہ رب العزت نے ایمان کی بدولت ہمیں اپنے آپ ہی کو سپرد کر دیا، اللہ رب العزت نے ایمان کی بدولت ہمیں پیارے نبی کو عطا فرما دیا، اللہ رب العزت نے ایمان کی بدولت ہمیں عظیم الشان کتاب قرآن کریم عطا فرما دی، اللہ رب العزت نے ایمان کی بدولت بیت اللہ جیسا معزز اور مکرم گھر ہم کو عطا فرما دیا۔ یاد رکھو، تم چاہے مسلمان کی زندگی کو کتنا ہی تنگ کر لو، مسلمان کو کتنا ہی پریشان کر لو، لیکن یہ نعمتیں ایسی ہیں، مسلمانوں کے پاس یہ دولتیں ایسی ہیں کہ مسلمان ان دولتوں کا تصور کر کے، ان نعمتوں کے بارے میں خیال کر کے دور دور تک بھی یہ تصور نہیں کر سکتا کہ وہ اپنے ایمان کو چھوڑ دے۔ اس لیے ساری دنیا کے کافروں کو یہ پیغام ہے، ساری دنیا کے مشرکوں کو یہ پیغام ہے کہ تصور کرنا چھوڑ دے کہ مسلمان اپنے ایمان کو چھوڑ بیٹھیں گے، لیکن ہم کافروں کو، مشرکوں کو، عیسائیوں کو، یہودیوں کو دعوت دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے لیے خیر چاہتے ہیں، اگر اپنے لیے نجات چاہتے ہیں، اگر اپنے لیے بھلائی چاہتے ہیں، اگر وہ اس دنیا کے اندر بھی سرخ روح ہونا چاہتے ہیں، آخرت کے اندر بھی سرخ روح ہونا چاہتے ہیں، وہی اسلام کے اندر داخل ہو جائے۔ یہ تمہارا وہم، یہ تمہارا گمان، یہ تمہارا پلان کبھی بھی پورا نہیں ہو سکتا کہ مسلمان ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے اپنے دین کو چھوڑ دے۔ کیا تم تصور کر سکتے ہو اس چیز کا؟ تصور کر سکتے ہو اللہ کو چھوڑنے کا؟ تصور کر سکتے ہو پیغمبر کو چھوڑنے کا؟ تصور کر سکتے ہو قرآن کو چھوڑنے کا؟ تصور کر سکتے ہو صحابہ کرام سے منہ موڑنے کا؟ تصور کر سکتے ہو بیت اللہ سے منہ موڑنے کا؟ دنیا کا کوئی مسلمان یہ تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اگرچہ غفلت ہے، سستی ہے اور کاہلی ہے، لیکن یہ دولتیں ہمارے پاس ایسی ہیں جو ہمیں مجبور کرتی ہے اسلام کے اوپر جمنے پر۔ اس لیے میرے بھائیوں، ان نعمتوں کے ہوتے ہوئے ہم انشاءاللہ العزیز مرتے دم تک اپنے آپ کو کبھی بھی دین سے تو دور نہیں کریں گے، لیکن ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی فکر کر لیں، اس لیے کہ فتنے اتنے زبردست ہیں، تدبیریں اتنی زبردست اختیار کی جا رہی ہے کہ ڈائریکٹ مسلمان کے ایمان کو اس سے چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس لیے اس کے بارے میں فکر کریں اور اس کے اوپر محنت کریں، اللہ رب العزت ہم سب کے ایمان کو مضبوط کریں اور موت تک ہمیں ایمان پر استقامت عطا فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔